سلام بھائی سلام بھائی چائے بھائی نہیں سلام یہ کر پائے گا کیا سلام بھائی نہیں چائے بھائی نہیں ٹائیگر بھائی نے بولا کہ آپ سے ملنے میں نے بولا ٹائیگر بھائی آپ سے ملنے کو ادھر کیسا وہ آپ سے ملنے کی تمنا تھی ٹائیگر بھائی سے بولا تو ٹائیگر بھائی بولے کہ میں آپ سے ملوائیں گے کیا نہیں چائے بھائی نہیں ہاں ملوائیں گے ٹائیگر بھائی سے بولا تھا کہ آپ سے ملنے کی تمنا ہے تو ٹائیگر بھائی بولے کہ ان کو جو مانگتا ہے مل جانا چاہیے ان کا کام اپنا کام ہاں بھائی بس وہ سامان کیا تھا اس کے لیے میں ٹائیگر بھائی بولو کہ کیمیکل ہے کیمیکل ڈاؤٹ ہے نہیں بھائی معاف کر ہاتھ